अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, मौलाना फजल रहमान के धरने के बायस अपोजिशन जमातों की रहबर कमेटी एक मरतबा फिर फ़ाल होने लगी है। और ये रहबर कमेटी वैसे गैर फ़ाल हो गई थी क्योंकि पीपल्स पार्टी और नून लीग मौलाना फजल रहमान के इस्लामाबाद लॉकडाउन या आज़ादी मार्च के हवाले से इत्तफाक राय नहीं कर रही थी, जिसकी वजह से 26 अगस्त को गुज़श्ता महीने जो आखिरी इजलास हुआ था, ये छठा इजलास था। जो मेरा आइडिया है, अंदाज़ा है कि छठा इजलास था या सातवां, वो आखिरी इजलास हुआ था। और उसमें तमाम जमातों के जो 11 अरकान हैं उन्होंने शिरकत तो की और मीडिया ब्रीफिंग भी मुश्तरका तौर पर की थी, लेकिन कोई फैसला जो मैंडेट दिया गया था मौलाना फजल रहमान की जानिब से या ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस की जानिब से, वो मैंडेट पूरा नहीं कर पाई और उस पर इत्तेफाक राय नहीं हो सका था। लेकिन तमाम जमातों के अरकान ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये तसर दिया कि इनके दरमियान किसी किस्म के इख्तलाफात नहीं हैं, क्योंकि मीडिया में वो इख्तलाफात अपने नहीं लाना चाह रहे थे। हम तो उसी दिन ही समझ गए थे कि इनको मैंडेट दिया गया है रहबर कमेटी को कि रहबर कमेटी इस्लामाबाद लॉकडाउन या आज़ादी मार्च के लिए जो मुतालबात हैं वो तैयार करे, यानी चार्टर ऑफ डिमांड। ये ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस जो मौलाना फजल रहमान की ज़ेर सदारत हुई थी आखिरी, उसमें ये फैसला किया गया था और मैंडेट दिया गया था कि 26 अगस्त को रहबर कमेटी का इजलास होगा और उसमें चार्टर ऑफ डिमांड तैयार किया जाएगा इस्लामाबाद लॉकडाउन और आज़ादी मार्च के लिए। लेकिन पीपल्स पार्टी और नून लीग जो बड़ी जमातें हैं इस रहबर कमेटी में या अपोजिशन में, तो उन्होंने सवाल ये उठाया था कि चार्टर ऑफ डिमांड तब बनाया जाए जब धरने पर इत्तफाक राय हो तमाम जमातों के दरमियान। आज़ादी मार्च या लॉकडाउन या धरना जो भी कहें, इस पर पहले इत्तफाक राय पैदा किया जाए, उसके बाद चार्टर ऑफ डिमांड। चार्टर ऑफ डिमांड सेकेंडरी चीज़ है, क्योंकि पहली चीज़ जो है, जो प्रायोरिटी है इत्तफाक राय करने के लिए, वो है इस्लामाबाद लॉकडाउन या आज़ादी मार्च। इस पर इत्तफाक राय पहले कायम किया जाए, उसके बाद चार्टर ऑफ डिमांड पर बात की जाए। और पहले इत्तफाक हुआ ही नहीं है आज़ादी मार्च पे या इस्लामाबाद लॉकडाउन पे, तो चार्टर ऑफ डिमांड कैसे बना रहे हो? ये पीपल्स पार्टी और नून लीग ने एतराज़ उठाया था, जिसकी वजह से इत्तफाक राय चार्टर ऑफ डिमांड पर नहीं हो सका था और इजलास जो है बगैर किसी नतीजे के ख़त्म कर दिया गया था। उसके बाद फिर अगले इजलास की कोई डेट, कोई तारीख नहीं दी गई थी। अकरम दुरानी जो कन्वीनर हैं रहबर कमेटी के, उनकी जानिब से या जो दीगर रहनुमा हैं उनकी जानिब से भी। और मौलाना ने यह भी अनाउंस किया था पिछली गुज़श्ता जो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई थी कि रहबर कमेटी का 26 अगस्त को जो इजलास होगा उसमें चार्टर ऑफ डिमांड तो तैयार होगा, लेकिन उसके बाद फिर 29 अगस्त को ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस दोबारा होगी तमाम अपोजिशन जमातों की, जिसमें बिलावल भुट्टो भी शिरकत करेंगे और शहबाज शरीफ भी शिरकत करेंगे। क्योंकि जो आखिरी एपीसी हुई थी उसमें शहबाज शरीफ भी नहीं आए थे, कमर के दर्द की वजह से उन्होंने जवाब दिया था कि वो कमर में दर्द होने की वजह से नहीं आ पाएंगे। और बिलावल भुट्टो जरदारी इस्करदू के दौरे पर रवाना हो गए थे। जिस दिन एपीसी हो रही थी उसी दिन ही बिलावल भुट्टो जरदारी सुबह 10 बजे इस्करदू रवाना हो गए थे विजिट पर, पार्टी के दौरे पर। और मौलाना को ये कहा था उन्होंने कि मेरा पहले से शेड्यूल था, इसलिए मेरे जहन में नहीं था, इसलिए मैं आपको बता नहीं सका था और हामी भर ली थी कि एपीसी में भी शिरकत करूंगा। लेकिन इस्करदू की फ़्लाइट जो है वो 10 बजे है, उसी दिन ही जिस दिन एपीसी होनी थी। उसके बाद फिर 2-3 दिन क्योंकि मौसम की ख़राबी की वजह से फ़्लाइट फिर इस्करदू की नहीं मिलेगी, इसलिए मेरी मजबूरी है कि मैं जाऊंगा। तो मौलाना ने इजाज़त तो दे दी थी और बिलावल भी नहीं आए थे, शहबाज शरीफ भी नहीं आए थे। पीपल्स पार्टी और नून लीग की बाकी कायदीन जो हैं, बाकी रहनुमा जो हैं, वो शरीक हुए थे। मौलाना फजल रहमान ने इसलिए दोबारा एपीसी का ऐलान किया कि 29 अगस्त को दोबारा एपीसी होगी, जिसमें बिलावल भुट्टो जरदारी भी शिरकत करेंगे और मियाँ शहबाज शरीफ भी शिरकत करेंगे। लेकिन 26 अगस्त को जब रहबर कमेटी का इजलास हुआ अकरम खान दुरानी की ज़ेर सदारत, तो उसमें चार्टर ऑफ डिमांड पर इत्तफाक नहीं हो सका। और जब चार्टर ऑफ डिमांड पर इत्तफाक नहीं हुआ
تو تمام جماعتوں نے اکرم خان درانی کو یہ موقف دیا، نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے خاص طور پر، کہ پہلے اے پی سی بلائی جائے اور اس اے پی سی میں بلاول بھٹو زرداری، شہباز شریف یعنی دونوں جماعتوں کے قائدین جو ہیں، رہنما جو ہیں، سربراہان، وہ بھی شرکت کریں۔ جب پہلے وہ اتفاق رائے قائم کریں، مولانا فضل الرحمان ان کو قائل کریں اسلام آباد لاک ڈاؤن یا آزادی مارچ کے لیے، تو اس کے بعد پھر چارٹر آف ڈیمانڈ پر جو ہے کام کیا جائے۔ تو یہ انہوں نے تجویز دی تھی اور اجلاس ختم کر دیا تھا۔ تو اس کے بعد پھر مولانا فضل الرحمان اور اکرم خان درانی نے اناؤنس کر دیا کہ 29 کو جو اے پی سی ہونی ہے وہ فی الحال مؤخر کی جاتی ہے۔ یعنی اس طرح جو رہبر کمیٹی ہے وہ غیر فعال ہو گئی تھی اور ابھی تک کوئی اجلاس رہبر کمیٹی کا نہیں ہو سکا۔ اب رہبر کمیٹی فعال ہونے جا رہی ہے اور میں بتاتا ہوں رہبر کمیٹی کے حوالے سے، لیکن بہرحال یہ ڈیمانڈ کی تھی، پیپلز پارٹی نے تجویز دی تھی، نیر بخاری ہیں سیکرٹری جنرل پیپلز پارٹی کے، انہوں نے تجویز دی تھی کہ مولانا فضل الرحمان آل پارٹیز کانفرنس کے اے پی سی کے چیئرمین ہیں، وہ چاہیں تو اے پی سی بلا سکتے ہیں، اور اکرم خان درانی جو ہیں وہ رہبر کمیٹی کے کنوینر ہیں، اگر وہ چاہیں تو رہبر کمیٹی کا اجلاس بھی بلا سکتے ہیں، اور جو اسلام آباد لاک ڈاؤن اور آزادی مارچ ہے اس کے حوالے سے تفصیلی اپوزیشن کے ساتھ مشاورت کی جائے۔ جس طرح میں پہلے ویڈیو میں ایک میں بتا چکا ہوں کہ نون لیگ نے مولانا کو کہا ہے کہ 30 ستمبر کو ہماری سی ای سی کا اجلاس ہوگا۔ حسن اقبال نے گزشتہ روز پریس کانفرنس میں بھی اناؤنس کیا کہ 30 ستمبر کو جو اجلاس ہوگا ہمارا سی ای سی کا، اس میں ہم ڈیسائیڈ کریں گے کہ مولانا فضل الرحمان کے دھرنے میں شرکت کرنی ہے یا نہیں کرنی۔ اس کے بعد پھر مولانا فضل الرحمان کے ساتھ دوبارہ میٹنگ ہوگی۔ تو یہ تو ہوا نون لیگ کا، لیکن پیپلز پارٹی کا یہ تھا کہ مولانا فضل الرحمان نے ناراضگی کا اظہار کیا تھا بلاول بھٹو زرداری کی پریس کانفرنس پر۔ جو بلاول بھٹو زرداری نے پریس کانفرنس میں جو الفاظ استعمال کیے تھے کہ میں ملا نہیں بننا چاہتا، میں ملا کے دھرنے کی سیاست نہیں کرنا چاہتا، تو اس پر جو الفاظ تھے ملا اور اس طرح کے ملا کا دھرنا، ان پر مولانا نے ناراضگی کا اظہار کیا تھا، اور آصف علی زرداری کو کورٹ میں آ کر پیشی کے دوران پیپلز پارٹی کے رہنما نے آ کر بتایا، وہاں پر ہمارے دوست موجود تھے جرنلسٹ، انہوں نے مجھے بتایا کہ انہوں نے خود سنا کہ پیپلز پارٹی کے ایک رہنما نے آصف علی زرداری کو بتایا کہ مولانا فضل الرحمان ناراض ہیں بلاول بھٹو زرداری کے پریس کانفرنس میں جو انہوں نے جملے ادا کیے ہیں، استعمال کیے ہیں، الفاظ استعمال کیے ہیں، اس پر مولانا نے ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ تو زرداری نے اسی وقت ہی اسی رہنما کو نیر بخاری کو بلایا، وہاں پر موجود تھے، نیر بخاری کو بلایا اور نیر بخاری کو کہا کہ بلاول کو کہیں کہ مولانا کے پاس جائیں اور مولانا کو منع کرائیں، مولانا کی جو ناراضگی ہے وہ ختم کر کے آئیں۔ اس کے بعد پھر حافظ حسین احمد اور جے یو آئی کے کچھ رہنماؤں نے بیان بازی کی پیپلز پارٹی کے خلاف، تو پیپلز پارٹی نے پھر الٹا پیپلز پارٹی ناراض ہو گئی کہ ابھی بلاول ملنا ہی چاہ رہا ہے، ابھی ملاقات ہوئی نہیں ہے مولانا کے ساتھ، ان کی غلط فہمی یا شکوہ شکایت دور کرنا چاہتے ہیں، لیکن پہلے ہی جے یو آئی کے رہنماؤں نے بیان بازی شروع کر دی ہے۔ اس پر پیپلز پارٹی نے ناراضگی کا اظہار کیا، تو پھر اسی وجہ سے جے یو آئی کے رہنما اکرم خان درانی جو رہبر کمیٹی کے کنوینر بھی ہیں، انہوں نے آج پھر پیپلز پارٹی سے رابطہ کیا ہے۔ نیر بخاری جو سیکرٹری جنرل ہے پیپلز پارٹی کے اور رہبر کمیٹی کے رہبر کمیٹی میں پیپلز پارٹی کے ممبر بھی ہیں، فرت اللہ بابر اور نیر بخاری دو ممبران ہیں، تو نیر بخاری سے رابطہ کیا ہے اکرم خان درانی نے اور ان کو ملاقات کے لیے کہا ہے۔ آج ملاقات ان کی ہو رہی ہے اور اس ملاقات میں ڈسکس کیا جائے گا کہ رہبر کمیٹی کا اجلاس بلایا جائے یا آل پارٹیز کانفرنس کے لیے بھی ڈسکس کیا جائے گا، یا آل پارٹیز کانفرنس بلائیں مولانا فضل الرحمان، کیونکہ وہ مولانا نے بلانی ہے، اکرم خان درانی نے تو نہیں بلانی۔ اکرم خان درانی نے بلانا ہے تو وہ رہبر کمیٹی کا صرف اجلاس بلانا ہے، اس میں جو انیشل جو معاملات ہوتے ہیں وہ اس میں ڈسکس کیے جاتے ہیں، ابتدائی معاملات۔ اس کے بعد پھر آل پارٹیز کانفرنس کا معاملہ آتا ہے جس میں تمام جماعتوں کے سربراہان جو ہیں وہ شرکت کرتے ہیں۔ تو آج ملاقات ہونے جا رہی ہے اکرم خان درانی اور نیر بخاری کی، جس میں مولانا فضل الرحمان کے اسلام آباد لاک ڈاؤن کے حوالے سے، آزادی مارچ کے حوالے سے بھی ڈسکس کیا جائے گا، اپوزیشن جماعتوں کو متحد کرنے کے حوالے سے بھی ڈسکس کیا جائے گا، اور پیپلز پارٹی اور جے یو آئی کے درمیان جو غلط فہمی
یا گلے شکوے ہیں ان کے حوالے سے بھی ایک دوسرے کو وضاحتیں دی جائیں گی، اور آگے کا لائحہ عمل بھی طے کیا جائے گا کہ آگے کیا ہونا چاہیے، رہبر کمیٹی کا اجلاس بلانا چاہیے یا آل پارٹیز کانفرنس بلانی چاہیے، یہ ملاقات ہوگی، اس میں کیا فیصلہ ہوتا ہے وہ بھی میں اپڈیٹ کروں گا۔ لیکن امکانات اس کے اب بڑھ گئے ہیں کہ رابطہ ہو گیا ہے پیپلز پارٹی اور جے یو آئی کے درمیان، تو امکان اس کا زیادہ ہو گیا ہے کہ یا تو رہبر کمیٹی کا اجلاس جلد بلایا جائے گا اور یا پھر آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے گی، جس میں پیپلز پارٹی اپنا موقف بھی دے گی، مولانا پیپلز پارٹی کو قائل بھی کرنے کی کوشش کریں گے، نون لیگ کو بھی قائل کرنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن یہ ملاقات جب ہو جائے گی، میڈیا ٹاک ہوگی، بتائیں گے کہ کیا طے ہوا، تو اس کے بارے میں بھی اپڈیٹ کروں گا۔